अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तीन काम ऐसे हैं जो शख्स भी इन तीन कामों को करता है तो उसके पास कभी दौलत की कमी नहीं रहती। तीन काम ये हदीस पाक के हवाले से मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ कि अगर जो बंदा भी ये तीन काम करता है तो उसके पास कभी दौलत की कमी नहीं होती है। अब वो तीन काम कौन कौन से हैं, इस पूरी वीडियो को आप इत्मीनान और सुकून के साथ और तवज्जो के साथ आप समाअत कीजिएगा। इंशाअल्लाह इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आप ये तीन काम नहीं करते हैं तो मुझे उम्मीद है कि इसे सुनने के बाद आज से ये तीन काम करने लगेंगे। अब आइएगा मैं बताता हूँ आपको। देखिएगा हदीस पाक के अंदर है, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तीन काम करने वालों के पास दौलत की कमी नहीं रहती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की कसम खाई कि कसम है उस रब की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, जो बंदा भी ये तीन काम कर लेता है तो उसके पास कभी दौलत की कमी नहीं रहती है। नंबर 1, आकाए दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सदका करने वाले के घर में कभी दौलत की कमी नहीं रहती। न जाने कितने लोग ऐसे हैं दिन भर गुजर जाता है, कई महीने गुजर जाते हैं लेकिन वो सदका नहीं करते। और सदक़े की बहुत सारी फजीलतें हैं, सदक़े की बहुत सारे फजीलतें हैं और सदक़े की फजीलतें आप सुनेंगे तो यूँ समझिएगा कि आपकी तबीयत खुश हो जाएगी। एक एक करके मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप सदका करते हैं, फजर की नमाज आपने पढ़ी और नमाज पढ़ने के बाद में आप जो भी 1 रुपया 2 रुपये 5 रुपये 10 रुपये जितने भी आपकी हैसियत है अपने लिए और सदका कर दिया, आपने लिए और सदका कर दिया, किसी गरीब को या किसी भी जगह आपने दे दिया तो ये आपकी तरफ से सदका हो गया। तो सदका करने से जो भी मुसीबतें आने वाली होती हैं और जो भी बलाएं आने वाली होती हैं तो सदका करने से वो मुसीबतें वो बलाएं टल जाती हैं। और अगर आपके यहाँ पर कोई बीमार है और आपने सदका कर दिया तो अल्लाह पाक उस सदक़े की बरकत से आपके यहाँ पर जो भी बीमार होगा उसकी उसको जो है बीमारी से शिफा मिल जाएगी। और सदका करने से सबसे बड़ा फ़ायदा जो होता है वो ये होता है, वो माल में ज़्यादती होती है। और जो बंदा रोज़ाना सदका करता है तो अल्लाह तबारक व तआला के नूरानी फरिश्ते उस शख्स के माल में बरकत के लिए रोज़ाना दुआएं करते हैं, रोज़ाना दुआएं मांगते हैं। अब जाहिर सी बात है, आप समझ लीजिएगा, जिसके घर में दौलत के लिए फरिश्ते अल्लाह के नूरानी फरिश्ते दुआ मांगे यानी या अल्लाह पाक इस घर में जो है अल्लाह पाक इस घर में खूब बरकतें अता फरमा और इस शख्स को जो है दौलत से नवाज दे और ऐसी दौलत से नवाज दे जो ये गरीबों में और यतीमों में सब में खर्च करता रहे और तेरी राह में खूब खर्च करता रहे। इस तरीके से जायज़ दौलत अल्लाह पाक इसको दे दे तो फरिश्ते दौलत की दुआएं मांगते हैं, माल में ज़्यादती की दुआएं मांगते हैं। और आगे लिखते हैं कि सदका करने से जो दिल की सख्ती होती है वो दूर हो जाती है, दिल नरम होता चला जाता है। अल्लाह पाक जो बंदा सदका करता है, अल्लाह पाक का जो गुस्सा होता है वो ठंडा करने का सबब बन जाता है। अल्लाह पाक का गुस्सा ठंडा करने का सबब बन जाता है सदका करना।
اور سب سے مین بات جب بھی آپ کا انتقال ہوگا، اگر آپ صدقہ کرتے ہیں نا تو روزانہ صدقہ کرتے ہیں، جب بھی آپ کا انتقال ہوگا تو یوں سمجھیے گا کہ آپ کا خاتمہ ایمان پر ہوگا اور بری موت سے آپ کی حفاظت رہے گی، اور عذاب قبر اور جہنم سے یہ صدقہ حفاظت کرتا ہے۔ اب عذاب قبر سے یہ آڑ بن جاتا ہے، اور قیامت کی آگ برساتی ہوئی گرمی میں یہ صدقہ آپ کے اوپر سایہ کرے گا۔ تو دیکھا صدقہ کرنے کی کتنی بڑی فضیلتیں ہیں۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا جو بندہ روزانہ صدقہ کرتا ہے تو صدقہ کرنے سے اس کے مال میں زیادتی ہوتی ہے اور وہ روزانہ دولت مند ہوتا چلا جاتا ہے۔ نمبر 2، دوسرے نمبر پر آتا ہے اگر آپ پر کسی نے زیادتی کی، آپ کو گالی بکی، آپ کو مارا یا آپ کے اوپر ظلم کیا اور آپ نے پھر بھی اسے معاف کر دیا، آپ کو گالی بکی، آپ کو ستایا، آپ کو مارا اور آپ کی بے عزتی کی، لیکن پھر بھی آپ نے جو ہے اسے معاف کر دیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرماتے ہیں قسم ہے اس رب الجلال کی، آپ کے اوپر زیادتی کی گئی اور آپ نے اس کو پھر بھی معاف کر دیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کی عزت دنیا میں بھی بڑھائے گا اور آخرت میں بھی اس کی عزت کو بڑھا دے گا۔ نمبر 3، تیسرے نمبر پر آتا ہے حضرت صادق ابن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کہنے لگے یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں میرے پاس جو کچھ مال ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دوں، اللہ کی راہ میں لٹا دوں اور صدقہ کر دوں۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہیں۔ پھر عرض کرنے لگے یا رسول اللہ اس میں سے آدھا خرچ کر دوں، اللہ کی راہ میں صدقہ کر دوں؟ میرے آقا نے ارشاد فرمایا نہیں۔ تمہارے پاس اولاد ہے، اللہ نے تمہیں لڑکا دیا ہے، بیٹا دیا ہے، تمہیں اولاد دی ہے، تم اللہ کی راہ میں خرچ کرنا چاہ رہے ہو تو کچھ خرچ کرو اور کچھ اپنے گھر کے لیے، اپنی اولاد کے لیے بچا کر کے رکھو، کہیں ایسا نہ ہو کل تمہارا بیٹا بھی بھیک نہ مانگنے لگے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو لوگ اپنے لیے بھیک مانگنے کا دروازہ کھولتے ہیں تو اللہ پاک ان کے لیے غریبی کا دروازہ کھول دیتا ہے، اور جو لوگ صدقہ کرتے ہیں، لوگوں پر خوب خرچ کرتے ہیں، لٹاتے ہیں، تو اللہ پاک ان کے لیے دولت کا راستہ کھول دیتا ہے، انہیں راتوں رات امیر بنا دیتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، یہ 3 باتیں یاد رکھنا، جتنا ہو سکے اللہ کی راہ میں آپ صدقہ کریں۔ بہت سارے لوگ یہ کمنٹ کریں گے وہ کہ جن کے پاس نہ ہو وہ کہاں سے صدقہ کریں۔ اگر آپ نے دن بھر میں محنت مزدوری کر کے اگر 100 روپے کمائے ہیں، 200 روپے کمائے ہیں، 300 روپے کمائے ہیں یا 50 ہی روپے کمائے ہیں، ان میں سے صرف 1 روپیہ آپ اللہ کی راہ میں خرچ کر دو، آپ کو صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا۔ اگر آپ کے پاس پیسے نہیں بھی ہیں تو کسی غریب کی مدد کر دو، کسی یتیم کی مدد کر دو، کسی کو پانی پلا دو، کسی کا سامان اٹھا کر اپنی محنت سے وہاں رکھ دو، تو آپ کو صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا۔ میرے پیارے عزیز دوستو، یہ اپنی باتیں نہیں کر رہا ہوں میں، بلکہ نبی کی حدیثیں سنا رہا ہوں۔ اگر آپ اس پر عمل کرو گے تو ایک دن وہ آئے گا کہ اللہ کے فرشتے آپ کے مال اور دولت کے لیے، آپ کے گھر کے لیے دعا کریں گے، اور اگر آپ عمل نہیں کرو گے تو ظاہر سی بات ہے جیسی آپ کی زندگی گزر رہی ہے ویسے ہی گزرتی رہے گی۔ لیکن جو کام میرا بتانے کا تھا میرے پیارے عزیز دوستو، میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ میں تو یہی کہتا ہوں کہ آج سے ہی
آپ اس پر عمل کرنا شروع کر دیں، انشاءاللہ چند دنوں میں آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ اور آپ جتنا ہو سکے اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں۔ اگر اللہ آپ کو دے تب بھی اللہ کا شکر ادا کریں، اور نہ دے تب بھی اللہ کا شکر ادا کریں۔ کیوں؟ اللہ پاک قرآن پاک کے اندر ارشاد فرماتا ہے کہ بندہ جتنا شکر کرتا ہے میں اسے اتنا ہی زیادہ عطا کرتا ہوں۔ میرے پیارے عزیز دوستو، ان 3 باتوں پر عمل کر لینا اور اپنی زندگی کو ان 3 باتوں کے حساب سے گزار لینا، انشاءاللہ آپ کے گھر میں کبھی دولت کی کمی نہیں رہے گی۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔